बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको डॉक TV4 पर खुशामदीद। आज का हमारा एक नहायत ही तकलीफ साज और मुश्किल तरीन मौजू पे हम कुछ ज़ारे ख्याल करेंगे। दोस्तों, इस वक्त माजी की तरह मौजूदा सुप्रीम कोर्ट भी एक फैसला कौन दोराहे पर खड़ी है, जबकि अदालती दायरा में नहायत ही अहम किस्म के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के चौथे सबसे सीनियर जज साहबजाती हैसियत में बतौर मुद्दई अपनी अहलिया के हमरा अपनी ही अदालत में पेश हो रहे हैं और जज हजरात की ज़ाती गुफ्तगू और उनके दरमियान होने वाली खतोखताबत भी मंजर आम पर लाई जा रही है। दोस्तों, और अदालती फैसले पर तनकीद का भी निशाना बना रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनके साथी जज साहिबान को एक हाजिर सर्वर सीनियर जज साहब की तरफ से गैर मामूली ज़ाती और कानूनी सवालात का सामना है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बेंच तश्कील देने के सूबेदारी इख्तियार पर भी अदालती हुक्मनामे के ज़रिए सवाल उठाए जा रहे हैं। दोस्तों, इन दिनों सुप्रीम कोर्ट में दिखाई देने वाली हालिया कशमकश की क्या वजूहात हो सकती हैं? क्या ये शख्सियात का टकराव है या ज़ाती अना की कारफरमाई, या क्या ये अच्छे और बुरे जजों के दरमियान लड़ाई है? वो जज जो आइन और कानून के मुताबिक चलते हैं और वो जज जो एग्जेक्टिव या प्राइम मिनिस्टर की मंशा पर चलते हैं। इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की फ़ालियत और सहात को रद्दी और अंकसा की बुनियाद फराहम करता है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट रियासत पाकिस्तान का एक हिस्सा है और एग्जेक्टिव और कानून साज दायरे के तलकार पर अपना वजूद रखती है और एग्जेक्टिव और कानून साज दायरे के तलकार पर अपना वजूद रखती है। जैसा कि अलेक्जेंडर हैमिल्टन ने इस तल्लुक को बयान करते हुए फरमाया, सुप्रीम कोर्ट के पास सिर्फ फैसला करने के इख्तियारात होते हैं, लेकिन अपने फैसलों पर अमल दरामद कराने के लिए इसे एग्जेक्टिव का बाजू चाहिए या उसका कंधा चाहिए। देखने में आया है गोया सुप्रीम कोर्ट के पास कोई आज़ादाना ज़राए नहीं जिससे वो अपने इदारे की माली वसाइल का इंतज़ाम कर सके, और ना ही उसके पास अपने फैसलों के दरामद अमल कराने की क़ुव्वत है। इसकी वह ताकत उसके फैसलों का नज़रसानी या आईनी जवाज़ है। और ये भी देखने में आया है अक्सर फैसले भी ऐसे किस्म के होते हैं, शायद वो हुकूमत की तरफ झुकाव रखते हैं, और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का ये भी फैसला है, आइन सुप्रीम कोर्ट को बंद करता है वो एग्जेक्टिव और कानून साज आईनी जिम्मेदारी शहरियों के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे, क्योंकि रियासत शहरियों की हकूक़ पामाल करने की ताकत रखती है। और सुप्रीम कोर्ट की इस आज़ादी की वजह से हमारे सामने अक्सर ऐसे जज साहबान होते हैं जिनकी एग्जेक्टिव और कानून साजदारों से कशमकश का तासर उभरता है और दिखाई देता है ये एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ फैसले दे रहे हैं।
دوستو سپریم کورٹ آف پاکستان کی ساختی اور آئینی تقاضا ہے اس کو ریاست اور ایگزیکٹو متوازن رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ ریاست پاکستان کے اندر رہتے ہوئے بھی آزادی برقرار رہنی چاہیے، جیسا کہ 2007-2009 میں وکلاء کی تاریخ نے ایک حیرت انگیز تاریخی طور پر ایک معزول جج صاحبان کی بحالی اور ایگزیکٹو اور قانون ساز ادارے کی مرضی سے نہیں بلکہ عوامی تحریک کے نتیجے میں ہوئی۔ دوسروں میں یا دوسرے الفاظ میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں ریاست کی طاقت تلوار اور پرسپر انحصار کے مقابلے میں عوامی حمایت نے عدالت کو ایگزیکٹو اور قانون ساز ادارے کے مقابلے میں طاقت دی۔ اور اب اس میں ہم ایک اور بھی دیکھتے ہیں، اس تحریک کے بعد پیدا ہونے والی ایک اضافی الجھن یہ ہے اس نے مختلف قسم کی جوڈیشنل فعالیت کو فروغ دیا۔ یہی فعالیت روایتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جج حضرات جو عدالتی اور سماجی اصلاحات کے چکر میں نہیں پڑتے، وہ اس نئی طاقت سے بطور جج اپنی کیریئر کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور نمبر 2 جج صاحبان نے دیکھا عوامی پذیرائی کی برقرار رکھنے کی طاقت کو عدالتی اور سماجی اصلاحات میں کیا ضرورت ہے، لیکن انہوں نے اس طرح ریاست کے دیگر عناصر کے خلاف غیر ضروری ٹکراؤ سے گریز کیا۔ اور تیسری انتہائی طرز عمل دیکھنے میں یہ آیا کچھ جج حضرات کا خیال تھا عوامی پذیرائی کو برقرار رکھنے کے لیے انتہائی جوڈیشنل سماجی اصلاحات نافذ کی جانی چاہیے، چاہے اس کے جو بھی نتائج ہوں۔ یہ ہے وہ طریحی والا جس نے سپریم کورٹ کو حالیہ دنوں کی کشمکش کو ابھارا۔ سپریم کورٹ کے جج صاحبان تقسیم ہیں، ان کے درمیان اختلاف ہے۔ وہ سپریم کورٹ کی فعالی اساس بننے والی انحصاری آزادی کے تقاضا کرتے ہوئے اور اس سے نپٹنے کے لیے کس جہت کا اختیار کریں، کیا قانونی، کیا صلاحی یا انتہائی۔ دراصل یہ وہ کشمکش ہے جو ان دنوں بڑھتی ہوئی عوامی تقویت کے دور میں دراصل سپریم کورٹ کا کردار کیا ہونا چاہیے، کیا اس کا رخ ایگزیکٹو کی طرف ہونا چاہیے یا اس کا رخ عوامی دباؤ کی طرف ہونا چاہیے۔ تو دوستو کیا یہ کشمکش خطرناک ہے؟ دراصل جوڈیشنل اصلاحات کے باپ میں کشمکش ایک محرک کا کام دیتی ہے۔ دوستو دوسری طرف ہم آہنگی اس ڈیل میں سکوت کا پتہ دیتی ہے، لیکن خطرہ تب پیدا ہوتا ہے جب جج حضرات ایک دوسرے کی نیت پر شک کریں اور بطور ادارہ کام کرنے سے قاصر ہے۔ دوستو اس وقت چیف جسٹس اور چند جج صاحبان کا رخ اور ایگزیکٹو کی طرف ہے اور ریاست کی طرف نہیں، اور یہی کشمکش اس طرح ہوتی ہے پھر نہایت ہی بڑے اثر رنگ میں خرابی پیدا کرتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ دیمک کی طرح ادارے کی تباہی پر منڈلانے لگتی ہے۔ دوستو یہ تھا نہایت ہی فکر انگیز اور عدالتوں کو آپس میں تقسیم کرنے کا خطرہ۔ یہاں پہ ایگزیکٹو کو بھی احساس کرنا چاہیے، سپریم کورٹ کے اوپر اتنا دباؤ نہ ڈالیں جس سے عدالت اور قانون تقسیم ہو جائے۔ جب قانون تقسیم ہو جاتا ہے پھر اس ریاست کی
تباہی کا چانسز بڑھ جاتے ہیں اور ایگزیکٹو اپنی مستقل حکمرانی کی طرف رجوع کرتا ہے۔ اس طرح ریاست میں جتنے رہنے والے ہیں ان کے انسانی حقوق اور قسم کے ووٹ پھنس جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ریاست ناکام ہوتی ہے۔ اور دوستو، یہ تھا ایک ہلکا عدلیہ کے بارے میں تجزیہ۔ بہرحال یہ آپ وقت پہ فیصلہ چھوڑیں، عدلیہ ایک مٹھ ہوتی ہے یا تقسیم ہوتی ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ دوستو، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا نظر خیال کرتے ہوئے ہمیں سبسکرائب بھی کریں۔ دوستو، جانے سے پیشتر بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری فریش ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔